بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک سو خوش پاش سو۔ جناب اس ٹائم میں موجود ہاں ڈڈیال نے مقام آ تا ڈڈیال سے پیچھے نظر رشنی اسی کے پوائنٹ آ اسی لور نہ دیتا گیا لور پوائنٹ تا میں اس پر موجود ہاں تا ماشاء اللہ اتنا خوبصورت ڈڈیال نا نظارہ ڈیم اتھو نظر اچنا بو مزے نہیں جگائی۔ کافی ٹائم میں پہلے اتھا آیا سا تو اس میں یوٹیوب کون سا چلانا ہونا تو جدو میں یوٹیوب چلانا سٹارٹ کیتا تو اس کو بعد کون اتھا آیا پھر آئی مارے ذہن چاہیے میں ہاں تسا جڑا نا تھوڑا لور پوائنٹ میں نظارہ کرائی چھوڑنا تو کہ کنو ماشاء اللہ اتنا خوبصورت نظارہ ہے ڈڈیال نا تو یقین منو اتھو اتھو تکی سکنے پیچھے سٹیڈیم ہی نظر اچنا اتھا کرکٹ کھیلنے تو اس کے بعد یہ جڑا سٹیڈیم نال اور ایک گراں آ جتنا بھی آ علاقہ آ جتنے مکان سے نظر اچنے اتنے خوبصورت طریقے دیا کوٹیاں بن دیا وا بیک کیمرے پر تسیں صحیح کری میں دساں۔ اس کے علاوہ تسیں یہ تکی سکنے ہو پیچھا بیک ڈیم ہی دسنا پیا۔ یقین کرو میں اس جگہ آیا تو بڑا مزہ آیا تو جی اگر تسان دوست اس ایریے اچھو نا اس لور پوائنٹ پر ضرور اچھا ہے تسان اس جگہ ایسو تسان پتہ چل سی اتنا خوبصورت ایریا۔ آج تقریباً دو تین دن ہوئی ہے میں ویڈیو نہیں اپلوڈ کی تھی، وہ ویڈیو اپلوڈ نہ کرنے کی وجہ یہ سی کہ پٹرول بالکل ملنا ہے کون سا اس دن اصل موٹر سائیکل پٹرول ختم ہوئی ہے سا تو مسئلہ بچے اصا اپنی دکانوں پر اتوں مڑی پھر دوے چ موٹر سائیکل کھی تو وہ گھر موٹر سائیکل بچے آ پھر ایک دن سنیا جو پٹرول پمپ ہے پٹرول ملنا اتوں آئے ہیں پٹرول پمپ ہے پھر تو 100 روپیے نے پٹرول دیتا نے جوٹا خرچ کری تو آئے ہیں اور اٹھایا وہ مڑی پورا آیا تو پھر ہوں تقریباً ایک مڑا سا اس رابطہ کیا سا تو اس پھر یہ گل جی پٹرول اج آئے ہیں تو تقریباً 1.5-2 لیٹر دیتا سو تو سارا نظام چلی گیا تو پھر آئے ہیں اتنا ویڈیو شیڈیو بنانے اس دیں تو یقین منو پٹرول نے پٹرول کا سستا جدو آنا آنے جی پٹرول ختم ہوئی ہے جی پٹرول دینے ہی نہیں اہ مسئلہ ہے۔ یقین منو اتنی پریشانگی ہے جو سوچی نہیں سکنا تصا ہوں تو کوئی جلد چیز مہنگی ہونی الا وافر مقدار ہی جلد سستی ہونی الا قدر غائب ہو جانی ہے سارے پاکستان نے یہ حالات تھے تو ہوں پٹرول نہ ہونے کی وجہ تھی آج تقریباً 2-3 دن ہوئی ہے ماڑی تصا دیکھا اس ویڈیو کون ہی اپلوڈ ہوئی اس کی وجہ بھی یہ ہوئی پٹرول کون ہی ملنا سا تو میں ہوں پٹرول ہے کون تو کتا جاؤں گا پچھا ویڈیو بنانے اس نے تو ہوں چلو تھوڑا پٹرول ملی گیا مگر اجے بھی 100 روپیے نہ دینے تو 100 ہی زیادہ کون ہی دینے اسپیشل پھر میں تسان دوستوں نے مارے اتنا آیا میں ہاں چلو جی اپنے ڈڈیال نے اس لور پوائنٹ نے فرمائش ایک پائرا کی سی تو ویڈیو کون ہی بنا ہوئی تو پھر میں چلو یہ ویڈیو بنائی چلنے اس جو گزرے ناد تے جا زین تیا یاد ستاوے رو پونا توں جن مرضی دکھ دے لے دکھ سہن دی عادت پہ گئی ہے توں جن مرضی دکھ دے لے دکھ سہن دی عادت پہ گئی بے درد No!
तेरे चेहरे उत्ते लिखिया ने मेरे दिल ते जो जो बीतिया ने मैं भूलना चाहते भूल दिया ने मेरे नाल तू जो जो कीतिया ने मेरे चेहरे उत्ते लिखिया ने मेरे दिल ते जो जो बीतिया ने मैं भूलना चाहते भूल दिया ने मेरे नाल तू जो जो
तुसें तक्की रेओ सो इल्लै भाई टिकटॉक नी वीडियो बनाई दी टिकटॉक नी वीडियो बनाई दी ते तुसें शुगल तो कोई नहीं हाँ जी दोस्तों सो तक्की रे सो टिकटॉक नी वीडियो बनाई रे इट्टां चाहिदा ते यकीन मना उम्मीद करना ए तुसें वीडियो बड़ी पसंद आई उसी अगर पसंद आई चैनल ही सब्सक्राइब करो वीडियो ही लाइक करो और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों शेयर करो उम्मीद करना वीडियो तुसें बड़ी पसंद आई उसी अगर नेक्स्ट वीडियो ही मुलाकात उसी अल्लाह सुनने वाला।